نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین ثم آمین. ترجمہ سورہ الاعلیٰ. سب بحسم ربک الاعلیٰ. سب بح پاکی بیان کرنا, تسبیح کر, تسبیح کر, سین با ہا تسبیحن سے ہے, فعل امر واحد حاضر مذکر. تو تسبیح کر اسما نام کی, ربی کا تیرے رب کے, الاعلی بلند, عین لام واو علو کہتے ہیں بلندی کو, بلند بلند شان والا. الذی خلقہ وہ ذات جس نے خلقہ بنایا, ماضی واحد غائب مذکر. فسوا پس اس نے درست کیا, پس اس نے اچھی طرح سے بڑے اہتمام لزوم کے ساتھ درست کیا. والذی قدر فہدا اور وہ ذات جس نے قدرا جس نے اندازہ لگایا, جس نے تقدیر مقرر کی. فہدا پس اس نے ہدایت دی. ہدایا ہدا یہدی ہدایتن, ہدا یہدی ہدایتن, ماضی واحد غائب مذکر ہے. والذی اور وہ ذات جس نے قدرا اس نے اندازہ مقرر کیا, اس نے تقدیر مقرر کی. فہدا پس اس نے ہدایت دی, اس نے راہ دکھائی. ہدا یہدی ہدایتن, ماضی واحد غائب مذکر. والذی اور وہ ذات جس نے, اخرجا خرجا خ ر جیم اخراجن, ماضی واحد غائب مذکر. اور وہ ذات جس نے نکالا, المرعا چارا, چارا فوڈر, اور مرا بنیادی طور پر کہتے ہیں سبز چارے کو. فجعلہ پس اس نے بنا لیا, جعلہ جیم عین لام, ماضی واحد غائب مذکر. پس اس نے بنا دیا اس کو, غسان کوڑا کرکٹ, سوکھی ہوئی گھاس بھوس کوڑا کرکٹ. احوا کالا سیاہ. سنقریو کا, قاف را حمزہ اقراؤن سے ہے, مزارے ہے, اور ویسے بھی یہ مستقبل قریب کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. سین زبر سا مستقبل قریب کے لیے, مزارے ہے جمع متقلم. سنقریو کا, ان قریب ہم پڑھائیں گے تجھ کو. فلا تنسا پس نہیں تو بھولے گا. نون سین یا, نسیا ینسا نسیانن, نسیا ینسا نسیانن. لا تنسا مضارع منفی ہے, واحد مذکر, واحد حاضر مذکر. پس نہیں تو بھولے گا, الا سوائے مگر, ما شاء اللہ جو چاہے اللہ. انہو بے شک وہ, یعلم وہ جانتا ہے. مضارع ہے واحد غائب مذکر. بے شک وہ جانتا ہے. الجہرا جیم ہارا, پکارنا, اعلانیہ کہنا, بآواز بلند کہنا, اونچی آواز میں کہنا. بے شک وہ جانتا ہے ظاہر بات کو, اونچی آواز کی بات کو, کھلم کھلی بات کو. وما یخفا جو وہ چھپاتا ہے. خوفا یا خفیہ
يَخْفَى خِفَاءٌ خَفِيَ يَخْفَى خِفَاءٌ مضارع واحد غائب مذکر وہ جانتا ہے کُلَّمْ کُلَّا اِلَانِيَا اور جو وہ چھپاتا ہے جو وہ پوشیدہ یا مخفی ہے وَنُوَيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى اور ہم آسانی یا سہولت دیں گے تجھ کو واسطے سہولت یا آسانی کے وَيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى دونوں کا روٹ ورڈ یا سین را تَيْسِرُن سے ہے نُوَيَسِّرُ تَيْسِرُن سے ہے مُزَارِ جَمَع مُتَقَلِّم ہم آسانی کی توفیق دیں گے ہم سہولت کریں گے تم کو لیلیسرا واسطے آسانی کے واسطے سہولت کے فذکر پس تو نصیحت کر ذال کافرا تذکیر فعل امر ہے واحد حاضر مذکر کو پس تو نصیحت کر پس تو یاد دہانی کر ان نفعت ذکرا اگر وہ نفع دے وہ فائدہ دے نفعت نون فاعین نفع ينفع نفع نفع ينفع نفع مضارع ہے واحد غائب مؤنث بس تو نصیحت کر تو یاد دہانی کر اگر وہ نفع دے نصیحت یاد دہانی اذکرا یاد دہانی نصیحت سَيَذَّكَّرُ ان قریب وہ نصیحت قبول کرے گا ان قریب مضارع ہے واحد غائب مذکر لیکن سین کی وجہ سے کیا ہے مستقبل قریب کی بات ہے ان قریب وہ نصیحت حاصل کرے گا ان قریب وہ یاد کرے گا مَن يَخْشَى جو کوئی وہ ڈرے گا خَشِيَّ یا جو کوئی وہ خشیت کرے گا جو کوئی وہ ڈرے گا وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى يَتَجَنَّبُ يَتَجَنَّبُ روٹ ورڈ ہے جیم نون با جنب کہتے ہیں پہلو کو سائیڈ پہلو اردو میں لفظ اجتناب اسی سے ہے پہلو تہی کرنا پہلو سے بچ کے ہٹ جانا جیم نون با تَجَنُّبُن تَجَنُّبُن مضارع ہے واحد غائب مذکر وہ اجتناب کرے گا وہ پرہیز کرے گا وہ دور رہے گا اس سے الاشقا شین قافیا بدبختی کے لیے آتا ہے الاشقا سب سے زیادہ بدبخت ہے اسم تفعیل ہے واحد مذکر کے لیے اور وہ دور رہے گا وہ الگ رہے گا وہ پہلو تہی کرے گا اس سے جو سب سے زیادہ بدبخت ہے جو سب سے زیادہ بدقسمت ہے الذی وہ جو یسلن نار الکبرا وہ داخل ہوگا آگ میں سب سے بڑی وہ داخل ہوگا آگ میں سب سے بڑی کچھ ورڈز ایسے ہیں جو میں بار بار ریپیٹ نہیں کری پیچھے بھی کچھ دنوں پہلے میں ان کا بریک ڈاؤن دیا ہے یسلا واو سواد لام سے ہے وہ داخل ہوگا انارا آگ میں الکبرا کاف بارا بڑی سب سے بڑی سما پھر لا یموتو نہیں وہ موت آئے گی نہیں وہ مرے گا میم حمزہ تا ماتا یموتو موتن ماتا یموتو موتن مضارع منفی واحد غائب مذکر پھر نہیں وہ مرے گا فی ہا اس میں ہا کی ضمیر آگ کی طرف جا رہی ہے وَلَا يَحْيَا اور نہ ہی وہ زندہ رہے گا لا یحیا حیا یا حیا یحیا حیاتن حیا یحیا حیاتن نہیں وہ زندہ رہے گا قد یقیناً افلہا وہ فلاح پا گیا اس نے فلاح پائی فالامحا من تزکا جس نے تزکیہ کیا جس نے تزکیہ کیا جو پاک ہو گیا تزکن سے ہے ماضی واحد غائب مذکر جس نے تزکیہ کیا جس کا نفس پاک ہو گیا
وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى ذَكَرَ فعل ماضی ہے واحد غائب مذکر اور اس نے یاد کیا نام اس کے رب کا فَصَلَّى پس اس نے نماز پڑھی بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بلکہ تم ترجیح دیتے ہو بلکہ تم پسند کرتے ہو تم ترجیح دیتے ہو الحیاتہ زندگی الدنیا دنیا کی بل کا مطلب ہے بلکہ تقصرونا حمزہ سارا ایسارن سے ہے کسی دوسرے کو ترجیح دینا برتری دینا اس کو پریفرنس دینا مضارے ہے جمع حاضر مذکر بلکہ تم ترجیح دیتے ہو الحیاتہ زندگی کو حیا یا حیاتن ہے زندگی کو الدنیا دنیا کا روٹ ورڈ تال نون واو والآخرت اور آخرت بعد میں آنے والی آخرت خیرن بہتر ہے وابقا با قوف یا بقاؤن بقاؤن کا مطلب صدا رہنے والی صدا رہنا بہت پائندہ ہونا بہت پائیدار ہونا اسم تفضیل ہے واحد مذکر اور آخرت وہ بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے انا بے شک حازا یہ لفی البتہ بیچ الصحف الاولا صحیفوں میں پہلے صحیفے کی جمع صحف صحیفوں میں الاولا پہلے صحف ابراہیم و موسیٰ صحیف ابراہیم علیہ السلام کے اور موسیٰ علیہ السلام کے صدق اللہ العظیم